so first off, I just want to say, I get it. You get what? High school. Kamala. Nimra. Alia. تھینک یو سو مچ, آپ نے وقت نکالا ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے یہاں آئیں. تو سب سے پہلے تو آپ کو پتا ہے میں پہلا سوال کیا پوچھنے والی ہوں. کیا پوچھنے والی؟ مجھے ایکچولی نہیں پتا. سب سے پہلے تو ہمیں مس مارول کے بارے میں بھی بتائیں, اور آپ کا جو رول ہے جتنا بتا سکتی ہیں اتنا تو بتائی دیں. میں اپنے رول کے بارے میں اس لیے زیادہ نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ اتنا دلچسپ اور اتنا آہستہ آہستہ کھلتا ہے, تو اس کے بارے میں اس لیے میرے خیال میں آپ کو بھی مزہ نہیں آئے گا, مجھے بھی نہیں آئے گا. میں اتنا بتا سکتی ہوں جو کہ میری ایک اسٹینڈرڈ اب لائن بن چکی ہے کہ مس مارول میں میں پلے کر رہی ہوں نجمہ. It's not really the brown girls from Jersey City. You save the world. نجمہ مس مارول کے کافی نزدیک نزدیک ہوتی ہیں. اوکے, اب کس طرح انسان کسی دوسرے انسان کے نزدیک رہ سکتا ہے؟ اڑتی اڑتی تو میں نے یہ بھی سنی ہے کہ آپ ویلن ہیں. دیکھیں, کوئی انسان پوری طرح ویلن نہیں ہوتا. کچھ لوگ باہر سے ویلن ہوتے ہیں, ان کا دل بڑا اچھا ہوتا ہے. کچھ لوگ باہر سے بڑے اچھے ہوتے ہیں, ان کا دل بڑا کالا ہوتا ہے. تو اور نجمہ کے دل کے بارے میں ہمیں دیکھ کے ہی پتا چلے گا کہ دل صاف ہے. اچھا, ویسے نجمہ نمرہ نام آپ نے خود پک کیا تھا؟ نہیں, آپ کو کیا لگتا ہے مس مارول والوں نے مجھ سے پوچھا ہوگا کہ آپ اپنا کیا نام رکھنا چاہتی ہیں؟ نہیں, ایکچولی مس مارول کے جو سارے کردار ہیں ان کی عجیب عجیب سے ایک کوڈ سا ہوتا ہے, اور ہر دوسری چیز کے ساتھ ایک لنک بنا ہوتا ہے. تو کوئی چیز بھی مانی کے بغیر نہیں ہوتی ہے, چاہے وہ مانی صرف ایک مارول یونیورس میں ہی ہو, لیکن اس میں ایک ہوتا ہے. یعنی نجمہ کا بھی کوئی نہ کوئی مطلب ہوگا. بالکل ہے, نجمہ کا مطلب ہے سٹار. آف کورس یو نو واٹ یو آر. جی, تو اچھا مس مارول کے بارے میں بھی بتائیں کہ مطلب آپ کا جو ایکسپیرینس تھا ڈزنی کے ساتھ کام کرنے کا, اور اس طرح کے ایک سپر ہیرو فرانچائز کے ساتھ کام کرنے کا, وہ کیسا تھا؟ جی, سو ایکچولی مجھے سچی بات ہے, مطلب یہ لگے گا کہ میں بناوٹ کر رہی ہوں, لیکن مجھے مس مارول کے بارے میں اتنا اندازہ نہیں تھا جب میں نے آڈیشن کیا تھا اس پارٹ کے لیے. اور اس پارٹ کے لیے آڈیشن نہیں کیا تھا, کسی اور پارٹ کے لیے کیا تھا. لیکن ظاہر ہے کہ وہ آپ کو بہت ساری چیزیں آپ کو نہیں بتاتے. جو دوسرے پروجیکٹس کے ساتھ ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ آپ کے پاس 6 مہینے سے اسکرپٹ پڑی ہوتی ہے, آپ ریہرسل کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو ہر چیز اس کردار کے بارے میں پتا ہوتی ہے, آپ وہ کردار بناتے ہیں. تو اتنی اس پروجیکٹ میں اس طرح سے بہت زیادہ سیکریسی تھی کہ یہ کیا ہوگا اس میں. ہمیں خود نہیں پتا تھا کہ کیا ہونے والا ہے ہمارے ساتھ اس میں. تو اس میں یہ ایک نئی چیز تھی میرے لیے کہ بالکل ہی پتا نہ ہونا کہ کیا کرنا ہے, اور یہ بھی پتا نہ ہونا کہ پھر آپ نے مجھے بلایا کس لیے اور کیا میں اس کردار کے لیے ٹھیک ہوں نہیں ہوں. تو یہ ساری چیزیں میں نے ایک پوائنٹ پر آ کے میں نے چھوڑ دی تھیں. اور دوسرا یہ بھی کہ مجھے اتنا زیادہ مس مارول کا اور مارول یونیورس کی کولنس کا اور یہ سب کچھ مجھے اندازہ نہیں تھا, بیکاز میں ایک یو نو ادھیڑ عمر عورت ہوں, مجھے کیا پتا ان سب چیزوں کے بارے. لیکن جب میں نے اپنے بیٹے کو بتایا تو پھر مجھے اندازہ ہوا کہ نہیں, یہ کوئی چیز ہے, یہ کوئی ایک بات ہے میری. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ مارول یونیورس میں ایک ینگ پاکستانی امریکن سپر ہیرو ہے؟ جہاں تک ریپرزنٹیشن کی بات ہوتی ہے کہ جیسے ہمارے جو ینگ پاکستانی بچے ہیں ان کو سپر ہیرو اپنے جیسی ایک نظر آتی ہے, ہاؤ بگ اے ڈیل از دیٹ؟ کتنی بڑی بات ہے؟ یو نو ایوری ڈے مجھے ایک اس کا ایک نیا پہلو سمجھ میں آ رہا ہے آج کل جب سے یہ آن ایئر بھی ہوا ہے. پہلے تو ہم بات کر رہے تھے, جب ہم بنا بھی رہے تھے تو ہم آپس میں بات کر رہے تھے, ایکسائٹ ہو رہے تھے کہ یو نو ریپرزینٹیشن, ایک لفظ ایک ہے ایک ریپرزینٹیشن جس کے بارے میں ہم آج کل اتنا ہم اس کو استعمال بھی کر رہے ہیں. ایکچولی یہ اتنا زیادہ میرے خیال میں ریپرزینٹیشن سے بھی بڑا ہے. یہ جو مس مارول کا ایک کردار اور اس کردار کی پلیسمنٹ اس وقت پہ اس یونیورس میں, دیکھیں اسپائڈر مین کو ہم بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے بیٹ مین اسپائڈر مین, وہ انہوں نے ایک جنریشن کے لڑکوں کو بچوں کو ایک معنی دیا, ایک جو اکیلے اپنے آپ کو آڈ محسوس کرتے تھے ان کو ایک آئیڈینٹیفیکیشن کا ایک رستہ ملا. لیکن مس مارول سے جو آئیڈینٹیفیکیشن
کا راستہ ان امیگرنٹ بچوں کو مل رہا ہے, براؤن بچوں کو مل رہا ہے جو شروع سے دیکھتے آئے ہیں. مطلب پہلے شاید بچے اتنا سوال کرتے بھی نہیں تھے, ہم ان سے اتنا بات کرتے بھی نہیں تھے, لیکن اب میں دیکھتی ہوں بچے بہت ووکل ہیں. چھوٹے بچے اسکولوں میں بات کرتے ہیں, اپنے رنگ کے بارے میں بات کرتے ہیں, اپنی نسل کے بارے میں بات کرتے ہیں, اپنے ایکسپیرئنس کے بارے میں بات کرتے ہیں. اور میرے خیال میں مس ماول جس طرح سے بنایا گیا اور بہت ہی اس میں ان چیزوں کے بارے میں ان چیزوں کا بہت خیال رکھا گیا ہے کہ ان امیگرنٹ ان ایکسپیٹ بچوں کا ایک اپنے آپ کو اس شیشے میں دیکھنا, اس آئینے میں دیکھنا کتنا ضروری ہے. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں میرے حساب سے بہت ضروری تھا یہ. اور کچھ میں نے کچھ اینیکڈوٹل پڑھا تھا کہ بہت ہی انٹرسٹنگلی اس کو ویون کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ اپنا کاسٹیوم پہنتی ہے تو اس کو لگتا ہے دوپٹہ اوڑھ لوں. سو دوز سارٹس آف لٹل تھنگز, ایسی بہت ساری ڈیٹیلز ہیں اس میں. وہ ڈرائیونگ ٹیسٹ سے پہلے بسم اللہ کر رہی ہوتی ہے تو میرا بیٹا ہے وہ اب اس نے بھی جو ہے نا وہ میتھس اور اس سے پہلے جو اس کو ٹائم ٹیبل تھوڑے سے مشکل لگتے ہیں تو وہ بسم اللہ بسم اللہ. سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, بچے پکڑتے ہیں یہ چیزیں. لیکن جیسا کہ آپ نے کہا کہ کافی زیادہ امپورٹنٹ اوبویسلی امیگرنٹ بچوں کے لیے جو سیکنڈ جنریشن تھرڈ جنریشن امیگرنٹس ہیں ویسٹ میں رہتے ہیں, لیکن جو پاکستانی بچے پاکستان میں رہتے ہیں کیا وہ خود کو مس مارول میں دیکھ پائیں گے؟ میرے خیال میں پاکستانی بچے جو ہیں اور ہم بھی پاکستانی ہیں بچے, ہم بڑے ایک طرح سے چیزوں کو پکڑنے میں بہت تیز ہیں تو ہم غلطیاں بھی بہت ساری پکڑیں گے. اور بنانے والوں نے مس مارول, ظاہر ہے کہ ہر چیز کا خیال رکھا بھی جائے پھر بھی ٹیلی ویژن فلم ایک بہت ہی سبجیکٹو سی چیز ہے, کسی کو پسند آئے گی کسی کو نہیں آئے گی. لیکن ابھی تک میرا ایک ایکسپیرئنس رہا ہے سنیما میں, میں نے ٹریلر دیکھا تھا پاکستان میں اور بڑی سیٹیاں میٹیاں بجیں اور بچوں نے بہت پسند کیا. تو لیکن ہاں ہم پکڑیں گے غلطیاں. تو بٹ نمرا آن اے اسکیل آف 1 to 10 مزہ کتنا آیا؟ مزہ کتنا آیا, میں جھوٹ نہیں بولوں گی اتنا نہیں آیا. چلیے ہوپفلی آڈینس کو زیادہ مزہ آئے گا, کام کام ہوتا ہے. اور مجھے چیلنج بھی بہت کیا گیا فزیکلی, تو مجھے یہ ڈر تھا کہ بس میری عزت رہ جائے. اب ایسی بھی بات نہیں, نہیں نہیں, باڈی آف ورک بہائنڈ یو. آپ نے تھیٹر میں کام کیا ہے, آپ نے پاکستان میں ڈراماز میں کام کیا ہے, فلموں میں کام کیا ہے. انفیکٹ آئی وانٹیڈ ٹو کم ٹو دیٹ از ویل, کہ آپ کی ایک فلم بھی ریلیز ہوئی ہے کملی. جی بالکل, اس کے بارے میں کچھ بتائیں. مطلب سر خوسٹ کا کافی عرصے بعد انہوں نے کم بیک ود اے فیچر فلم, اور میں نے ٹریلر دیکھا ہے, فلم نے دیکھی, بہت انٹینس لگتا ہے, اس کے بارے میں بھی ہمیں کچھ بتائیں. تو بڑی ٹھوکریں کھائی ہیں سرمد خوسٹ نے, اور بہت بہت اعلیٰ بہت سینسٹیو فلم میکر ہیں وہ. مجھے ان کے بارے میں ان کی کوئی بھی تعریف کرتے ہوئے ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پھر بعد میں, کیونکہ وہ میرے بہت اچھے دوست بھی ہیں تو بعد میں مجھے شرمندہ ہونا پڑے گا کہ میں نے ان کے بارے میں اتنی اچھی باتیں کی. لیکن بٹ آل ٹرو, آل ٹرو, وہ سب باتیں سچ ہیں. چھوٹی سی کہانی تھی, مہربانو ایک این سی اے کی اسٹوڈنٹ ہیں اور اداکار ہیں, چڑیلز میں بھی وہ میرے ساتھ تھیں, تو ان کی یہ کہانی تھی اور اس کو پھر اڈیپٹ کیا گیا, فاطمہ ستار ہے انہوں نے کیا. لیکن وہ کہانی جو کاغذ پر تھی وہ اب اسکرین پر آ کر وہ اس میں اور بھی اتنے زیادہ لیئرز ڈل گئے ہیں. اور اس میں کیا میں کہوں کملی کے بارے میں نا, میں ہم شروع سے یہی بات کریں کہ وہ اس کے بارے میں آپ کچھ کہہ نہیں سکتے, کیونکہ آپ اس کے بارے میں جو بھی کہنا ہے شروع کریں گے تو وہ پھر دیکھنے والے کو بعد میں مزہ نہیں آئے گا, تو ہم اس کے بارے میں اتنی کچھ چیزیں بتا نہیں سکتے. وہ فلم بنانے میں مزہ آیا؟ I'm trying to establish مزہ بالکل بالکل بھی نہیں آیا, وہ تو بالکل بنانے میں مزہ نہیں آیا. وہ تو مجھے بہت غصہ آ رہا تھا ڈیورنگ دی شوٹ, کیونکہ مجھے میں نے سرمد سے, میں بہت فرسٹریٹ ہو رہی تھی اس کردار سے, اور میں نے کہا کہ یہ کیا ہے اور یہ کیا, یہ تو سمجھ ہی نہیں آ رہا, اور یہ مجھے یہ نہیں بولنا. اور پھر ہم لوگ بیٹھ کے وہ اور وہ اور سرمد کا ہمیشہ یہ ہوتا ہے, وہ اس کی ایک ہوتی ہے ایک ڈیسیجن وہ اپنی بناتا ہے, اس کے بعد ہی سٹکس ٹو اٹ. اور میں چاہے جو بھی کہوں کہ اچھا اس کو یہ بھی کر لوں اور وہ بھی کر لوں اور اس طرح بدلوں, تو یہ ہمارا نہیں ہوتا. Just do as you're told. Yeah, بالکل بالکل. اچھا, بٹ ڈو یو تھنک پاکستان میں اس وقت بہت ہی اچھا ٹائم ہے فلمس کے لیے, سنیما کے لیے, آرٹسٹ کے لیے, بکاز پلیٹ فارمس بڑھ گئے ہیں کہ پہلے تو ایک تو مین اسٹریم فلمیں ہوتی ہیں جس میں رولس بھی کچھ لمیٹڈ ٹائپ کے ہوتے ہیں, اسپیشلی فار ویمن, اسپیشلی اگر آپ ایک سینئر آرٹسٹ ہیں. لیکن اب او ٹی ٹی پلیٹ فارمس ہیں, آپ نے چڑیلز کا ذکر کیا, اس میں بھی آپ نے کام کیا تھا, سرمد خوسٹ جیسے لوگ فلمیں بھی بنا رہے ہیں, ایک دنیا تھوڑی کھل بھی رہی ہے, لائک یو جسٹ کم بیک فرام
ڈزنی کے ساتھ آپ نے کام کیا, از دس اچھا وقت ہے ایک آرٹسٹ کے لیے پاکستان میں اس وقت؟ پتہ نہیں, یہ میں آئی تھنک جنرلی آرٹسٹ جو ہوتے ہیں وہ ایک سافٹ ٹارگیٹ ہوتے ہیں, تو جب بھی سینسرشپ ہوتی ہے, کوئی چیز کسی کو پروو کرنی ہوتی ہے, تو میرے خیال میں سب سے پہلے وہ چھری جو ہے وہ آرٹسٹ پہ گرتی ہے. پاکستان میں جب سے پاکستان میرے خیال میں بنا ہے اس کی تاریخ میں, جس نے بھی ڈانس کیا, اداکاری کی, کامیڈی کی, فلمیں بنائیں, وہ بہت ہی مشکل حالات میں بنائیں, اور پھر بھی وہ بناتے رہے, لوگ ڈھٹائی میں کام کرتے رہتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کا پیشن اتنا زیادہ ہوتا ہے وہ کچھ اور نہیں کرنا چاہتے, کچھ اور نہیں کر پاتے. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ اب آرٹسٹ کے لیے یا آرٹ کے لیے ایک بہت ہی کھلا میدان ہے, تو ایسا نہیں ہے. ہر چیز آپ ڈر ڈر کے, پھونک مار مار کے جو ہے آپ وہ کرتے ہیں, بسم اللہ پڑھ کے کرتے ہیں, یو نو یو ڈو آل آف دیز تھنگس جو بھی آپ کام شروع کرتے ہیں, اور آپ کام جو اچھا کام ہوتا ہے میرے خیال میں وہ زیادہ مشکل ہوتا ہے کرنا. اور اب یہ جو, کیونکہ یہ جو سارا سوشل میڈیا وغیرہ ہے, یہ جب چیزیں آپ جو کہتے ہیں کہ یہ کھل گئی ہیں, میرے خیال میں ان سے ایک اچھا ہے, مطلب کام کو پروموٹ کرنا آسان ہوا ہے, لیکن ایک طرح سے کرٹیسزم اور چیزیں مس ریپرزینٹ کرنا اور یہ سب کچھ کرنا, یہ بھی بہت زیادہ ہو گیا ہے میرے خیال میں. اس کو ایکچولی زیادہ وہ لوگ استعمال کرتے ہیں جو کسی چیز کو گرانا یا بٹھانا چاہتے ہیں, بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ سپورٹیو ہوتا ہے سوشل میڈیا کسی چیز کے لیے. اور اپنے نئے پروجیکٹ, آئی مین مس مارول کے بعد آپ کہاں جائیں گی؟ مس مارول یونیورس سے نکل کر اب ہم نمرا کو نیکسٹ کہاں دیکھیں گے؟ او گاڈ, پتہ نہیں, ہو سکتا ہے کہ مس مارول کے بعد اب لوگ کہیں اب ان کو بس کہیں بند کر دو, ویری ان لائکلی انلیس آپ نے اتنی بری ویلن کا رول ادا کیا ہے. میں چیزیں آپ نے کنفرم نہیں کیا, ویسے آپ ویلن ہیں یا مطلب ایک اسپوائلر تو دے دیں. ایک اسپوائلر چھوٹا سا, میں نے آپ کو بتا تو دیا, وہ بہت نزدیک نزدیک رہتی ہیں مس مارول کے, نزدیک رہتی ہیں. اچھا ایک اور, آدھا ایک اور, ایک اور, ان کے جوتے جو ہیں وہ دیٹس رائٹ, وہ جمپ مارنے کے لیے بہت کمفرٹیبل ہے, بس یہ نزدیک نزدیک بھی اور جمپنگ بھی. ان فینٹسی لینڈ دیٹ از ناٹ یو, اٹس ناٹ ریلی دی براؤن گرلز فرام جرسی سٹی, یو سیو دی ورلڈ. That's a fantasy too.